السلام علیکم دوستو، میں ہاں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو آج میں تمہیں گبنا بکریاں، بچے والی بکریاں اور جڑیاں یعنی کہ خالی دودھ والی بکریاں وہ تمہیں چیک کرا ہیں مدرسہ منڈی دیا۔ دوستو تمہیں بکریاں ریٹ چیک کریں، گزارش ہے کہ جنہیں دوست ہالے تک ساڑے چینل سبسکرائب نہیں کیا چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دبو تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تھوڑے تک بآسانی پہنچ رہے۔ دوستو میری کوشش ہوتی تو چنگے تو چنگے جانور چیک کرا مناسب ریٹ والے، لیکن میں تمہیں مدرسہ منڈی کی بکریاں چیک کرا رہی ہیں کہ ریٹ مانگ رہے ہیں، کس طرح منڈی کا ریٹ چل رہی ہے۔ تو میں تمہیں چاچا یہ گبڑ بکری ہے؟ ہاں جی۔ کنے مہینے کی گبڑ ہے؟ چار مہینے جی۔ چار مہینے کی جی؟ چاچا پانی شانی پیوایا؟ گرمی بڑی ہے؟ کوئی گل نہیں، دھوپ جی بڑی ہے، دھوپ تو بڑی ہے، پانی شانی پیوایا ہے؟ نہ کون پیوایا ہے، پانی پیواؤ یار، پوا لیں گے جناب۔ گرمی بڑی ہے تاہم منہ بٹو نے ماشاء اللہ گرمی بڑی زیادہ ہے، تیز پی رہی ہے، لیکن پھر بھی تھوڑی تھوڑی ماشاء اللہ ہوا ہے بھائی۔ تو چاچا ریٹ کیا مانگ رہے ہیں؟ 85,000۔ 85,000 جی۔ فائنل کے کام؟ فائنل 80,000۔ 80,000 اے بکری تیری چاچا؟ یہ تیری نہیں ہو بھائی؟ اچھا یہ تیری کلی ہے؟ نمبر دس چاچا۔ 0308 65 439 449۔ ٹھیک ہے جناب، تمہیں بکریاں کا ریٹ چیک کرنے ہوں، جو دودھ والی بچے والی اور جی گبڑ پہ ان شاء اللہ تمہیں بکریاں کا ریٹ چیک کرنے۔ کیا ریٹ منگنا ہوتا بھائی؟ 60,000۔ ٹھلی ہے سوہن والی؟ کنے مہینے کی کراس ہے؟ کنے مہینے کی کراس ہے؟ جناب چار مہینے کی بھائی گبن کہہ رہی ہے، تو کہہ رہی ہے کہ 20 دن لیں سوڑ نو۔ اے بکری جناب تھی آپ چیک کر لو، کیونکہ گبن بکری کا کوئی خاص زیادہ پتہ نہیں لگتا بندے نو۔ تو 60,000 فائنل کنے کر رہے سی؟ 55,000۔ نمبر دس چاہ دا؟ 0304 0308 61 40 180 نمبر ہے بھیا۔ جڑا بھائی لے سی گارنٹی دسو تو سون دی، کہہ رہی ہے جڑا بھائی خرید سی وہ گارنٹی دسو، یعنی کہ اسی گبن دی، کیونکہ جناب دندے کھسی کا کام چل رہی ہے، ہر بھائی نہ جڑا دندے کھسی بکرے ہی کر رہی ہے، تو کیونکہ بکری بالکل شارٹ آ رہی ہے، زیادہ بکری بازار ہے نہیں آ رہی، تو دندے کھسی دے ہر بندہ کام کر رہا ہے، کیونکہ دندے کھسی کی مانگ ہے، دندہ کھسی بکرا سیل ہو رہی ہے۔ جناب بکریاں چیک کرو ماشاء اللہ مدرسے منڈی، سب تو پہلے تو آپ تھی آؤ منڈی آؤ خود چیک کرو، کیونکہ مدرسے منڈی ریٹ زیادہ منگتے ہیں، کافی زیادہ ریٹ مانگ رہے ہیں بھائی، تو وہ وجہ بکری یعنی کہ کوئی ایسی نہیں جی دل لگے تو ویڈیو بھائی اور چیک کراوے، لیکن جانور بڑے گھٹ تو بڑے تھوڑے آ رہے ہیں، تو بالکل تھی ان شاء اللہ عید یہ بکری خریدنی ہے تو عید تو بعد آؤ تو خریدو، کیونکہ تھی ویکو جی بکریاں تھا رہے تھی بکرے پائے سو، کیونکہ ویکو ماشاء اللہ ہر جگہ بکرے ہی بکرے موجود ہیں پائے، کوئی راجنا پوری ہے کوئی مکھی چینی یعنی ہر نسل لوگ کو آئے ہوئے ہیں، کہ ہر بندہ یعنی کہ مکھی چینیا دندے کھسی کا زیادہ کام کر رہی ہے۔ یہ بکرے ماشاء اللہ چیک کرو، یہ بھائی یعنی کہ تھی ویسے کہ بکریاں کا کام کرتے ہیں، لیکن ہوں بکرا کا کام کر رہے ہیں، یہ بھائی بھی ماشاء اللہ کہ بکرا بکریاں ہوتی کافی تعداد ہے، یہ بکری ماشاء اللہ کھلوتی ہے، بکری تواڈی ہے بھائی؟ اس بکری کا ریٹ کیا منگتا بھائی؟ 1,20,000۔ 1,20,000؟ ہاں جی۔ تھلے کیسے بچہ؟ ایک بچہ ہے؟ ایک بچہ ہے؟ ہاں ایک نار ہے۔ دیتا ہے ایک بچہ؟ ہاں ماشاء اللہ ایڈی بکری ہے تو ماشاء اللہ ایک بچہ دیتا ہے، کی وجہ ہے ایک بچہ کیوں دیتا ہے؟ قدرت کام ہے، بے شک قدرت کام ہے، نسل تو اچھی دی ہے نا؟ ہاں نسل اچھی ہے، ویکھو نسل تو ماشاء اللہ اچھی دی ہے، بکری تو ماشاء اللہ قد ہائٹ ہی بڑی ہے، لیکن خدا کی قدرت ہوتی ہے کہ ماشاء اللہ یہ بکری ایک بچہ دیتا ہے، چھوڑے کان چاچا بچہ بھی سونا ہے، بچہ تھلے بچے تو منہ دکھا میرا چاچا، یہ ویکو ماشاء اللہ نکوڑے والا بچہ جناب، بکری ماشاء اللہ تھی چیک کر سکتے ہیں، چڈا ہی ماشاء اللہ بڑا وی آئی پی ایس خوبصورت، یہ جناب چیک کر سکتے ہیں ہمانا ہی، بچے تو ماشاء اللہ نکوڑا چیک کر سکتے ہیں، یہ ماشاء اللہ انہیں چھوٹی چیزیں وڈے بنتے ہیں۔ اور یہ تیری بکری؟ یہ تیری نہیں ہے، تیری ہکا ہی ہے، یہ دودھ والی ہے؟ یہ دودھ والی ہے۔ یہ ریٹ کیا ملا؟ یہ 70,000۔ 70,000 ہاں جی، خالی خالی 70,000۔ خالی 70,000 جناب، یہ بھائی ایسے یہ فائنل کے کر دے سی بھائی،
کتنا ریٹ لایا بکری ادھر آ میں نا 85000 ہاں جی ٹھیک 85000 فائنل کر رہی ہے اس بکری دا ریٹ گرمی زیادہ کو پانی شانی پیوا ہوا پانی ہونی پیا گرمی زیادہ ہے گرمی جناب بڑی ہے تو دھوپ تے جانور کھلوتے نے بھائی نمبر دے چار 0300 2800 2817 یہ بھائی دا نمبر ہے اے بکری دے کول کھلوتی نے تے دوے نمبر جناب اے بکری کھلوتی نے یہ بھی تسی چیک کرو ماشاء اللہ یہ 70000 مانگ رہی ہے یہ 85000 مانگ رہی ہے اینڈ کر رہی ہے بکری آ تیری بکری ہے گبڑ ٹھلی ہے کنے مہینہ کی گبڑ مہینہ نہیں لیندی سون جناب یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی مہینہ نہیں لیندی سون نو تسی بکری ماشاء اللہ چیک کر لو منہ کیویں پوری اچھا جناب تھی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ ہمارا دو دس کو نواں آ رہی ہے کہ اگلا سوکھ رہی ہے دودھ نواں ہے کہ اگلا ختم ہو رہا ہے نارا آ رہی ہے کہ ریٹ منگنا ہے 75000 فائنل کن کر دے 70000 نمبر دس شاہ 0303 7081 0303 7081 856 بھائی نمبر ہے یہ بکری یہ جناب کھلوتی نے 70000 کر رہی ہے ریٹ تو بکری ماشاء اللہ چیک کر لو جی پسند آئے تو بھائی کا رابطہ کرو پھر کہڑی جگہ رانا ہے بھاون نگر تولا والا کہڑی جگہ رانا دونوں ایک سارے دن جی یہ تیرا چاچا ہے ٹھیک ہے جی دونوں یعنی تین بکریاں کٹھیاں کھڑوتی ہیں ایک جگہ سے تھی چیک کر سکتے ہیں آ بکری کہ چاچا کہ ریٹ منگنا ہے تھلے کچھ کچھ ہے جناب 55000 ریٹ کر رہی ہے تو یہ تھلے یعنی کہ ایک دونوں پٹھے نے تقریباً یہ پٹھا ماشاء اللہ بیٹھے ہیں یہ 55000 ریٹ کر رہی ہے چاچا فائنل کن کر رہے سے جناب اس چاچے دی بکریاں نے 50 دی چاچا نمبر دس شاہ 0307 49 88 914 چاچے کا نمبر ہے پیا اگر یہ بکری بھی تمہیں پسند ہے تو خریدو اے بکری تیری لالا تیری بکری گبڑ ہے جناب چھوڑ دے جی جناب گبڑ بکری ہے بھائی کولو ماشاء اللہ یہ کنے دن لیں سونو لالا دو اڑھائی مہینے یعنی کہ اڑھائی ایک مہینے کی کراس ہے گرنٹی نال جناب اڑھائی مہینے کی بیر کہہ رہی ہے کہ بھائی گرنٹی ہے بھائی منہ کیویں سنگھ ماشاء اللہ چپے اس بکری تو ماشاء اللہ خوبصورت ہے تو ریٹ بھی پوچھنے کہ ریٹ خوبصورت ہے کہ زیادہ ہے اچھا ریٹ لالا کیا مانگ رہی ہیں 75000 بازار ہے 75000 جناب ریٹ مانگ رہی ہے بازار دے وچ تسی ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں اچھا تو فائنل دے کن دس فائنل جو لونے نہیں نہیں میں تو نہیں دسنا تو ویکھن والے بھائی پسند ہم سی نہیں فائنل کن کر دے سی 70 ریٹ لگ رہی ہے کنے کے لگے اچھا 70000 جناب اینڈ کر رہی ہے جہاں ریٹ لگ رہی ہے وہ نہیں دس رہی ہے نمبر لالا دے شاہ 0308 60 13 354 60 13 354 بھائی کا نمبر ہے پیا جناب یہ بکری کو موجود نے پیا جہاں بھائی لے سی گرنٹی دے سی گبڑ دینا جناب گبڑ کی گرنٹی دے سی رہتا کہڑی جگہ ہے بھاون نگر ٹھیک ہو گیا بہاون نگر رمن والا بھائی ہے ماشاء اللہ بکری کافی چنگی چنگی نے ماشاء اللہ وی آئی پی ان شاء اللہ آپ آؤ چیک کرو آپ خریدو کیونکہ گبڑ کی گرنٹی کو نہیں ہوتی کیونکہ اگے بھی ایک بھائی میں غلام با دیتا کہ اجمل بھائی اِسی کسی بھائی کو خریدیے گبڑ بکری بنا دے لیکن وہ ٹھلی نکلی گبڑ نہیں ہے وہ بہتر ہے تُسی آپ آؤ چیک کرو تو ان شاء اللہ خریدو ویڈیو چنگی لگے تو ویڈیو لائک ضرور کرنا چینل سبسکرائب کرنا دوستوں شیئر کرنا